السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. الله کا رنگ اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ سے اچھا رنگ کس کا ہوگا اور ہم تو اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. آپ کہہ دیجئے کیا تم ہم سے اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہو جو ہمارا اور تمہارا رب ہے اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال اور ہم تو اسی کے لیے مخلص ہیں. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 138 اور 149 ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اللہ کا رنگ اختیار کرو. عیسائیوں کے ہاں، نصرانیوں کے ہاں ایک زرد رنگ کا پانی مقرر کیا گیا ہے، یعنی گیروا یا زرد کہہ دیجئے کہ پانی ہے، اور ہر عیسائی بچے کو دیا جاتا ہے. جس کو عیسائی بنانا ہوتا ہے، نصرانیت میں داخل کرنا ہوتا ہے، تو وہ زرد رنگ کا پانی ان کو دیا جاتا ہے. اس رسم کا نام ان کے یہاں کیا ہے، بپتسمہ، اس طرح سے ہے. یہ ان کے نزدیک بہت ضروری ہے، اور اس پانی کو، اس رنگ کو چڑھائے بغیر وہ کسی کو پاک نہیں تصور کرتے. نصرانیت قدیم ہے، یہ رسم قدیم ہے، تو اللہ نے اس کی تردید فرمائی، کہا کہ اصل رنگ تو اللہ تعالیٰ کا رنگ ہے، اس سے بہتر رنگ کس کا ہے. اور اللہ کے رنگ سے مراد دین فطرت، دین اسلام ہے، جس کی طرف ہر نبی نے اپنے دور میں اپنی امت کو دعوت دی. اب دیکھیں غیر مسلموں میں، جیسے ابھی وہ ایک ملعون جس پر اللہ کی لعنت ہوئی اور اس نے سناتن دھرم اختیار کیا، اللہ کی لعنت جب برسی تو اس کو کیا کیا کہ گیروا رنگ اور پتہ نہیں یہ پہنا رہے ہیں، وہ پہنا رہے ہیں، گنگا جل سے دھل رہے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں مختلف مذاہب میں ہیں، رسم کے طور پہ، کہ اب یہ پوتر ہو گیا اور ہمارا آدمی ہو گیا، اب تک ناپاک تھا. تو چاہے نصرانیت ہو، چاہے سناتنی یا ہندو ہو یا بدھشت ہو، اس طرح کے رسم و رواج جو رنگ اور کلر اور لباس کا کلر، پانی کا کلر، گنگا جل یا اسی طرح سے وہ نصرانیوں کا رنگ، اس کی کوئی حیثیت نہیں. ومن احسن من اللہ صبغہ، اللہ سے بہتر رنگ کس کا ہو سکتا ہے، اور وہ دین اسلام ہے، فطرت اسلام ہے. ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، ہم جس دین پر قائم ہیں وہ دین اللہ کا دین ہے، وہی صبغۃ اللہ ہے، وہی اللہ کا رنگ، اللہ کا اختیار کیا ہوا دین ہے. اس دین میں داخل ہونے کے بعد کسی رسم و رواج کی، کسی دھاگے، کڑے، چھلے، لباس کی ضرورت نہیں کہ آپ نے یہ دھاگا باندھا تبھی مسلمان ہوئے، یہ کڑا پہنا تب مسلمان ہوئے، یہ چادر اوڑھی تب مسلمان ہوئے. نہیں، صاف ستھرا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، ختم، آپ اسلام میں داخل ہو گئے. رنگ، کلر، ڈیزائن، اس کی کوئی ضرورت نہیں. دوسرا مسئلہ، اللہ نے جو بہترین دین اور شریعت دیا اس زمین پہ، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا. آج کے اس دور میں نبی پر ایمان لانا ہی سب سے بہتر شریعت ہے. نبی سے پہلے جو انبیاء تھے ان پر ایمان لانا اس دور کی شریعت تھی. جب آخری رسول بھیج دیے گئے تو اب ومن احسن من اللہ صبغہ، اللہ کا اختیار کیا ہوا رنگ دین اسلام ہے، اس سے بہتر کوئی رنگ اور کلر اور راستہ نہیں ہے. تیسرا مسئلہ، انسان ہمیشہ اس بات کا اقرار کرے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے. اللہ کا بندہ، اللہ کی بندگی کا اقرار کرنا، اس میں تواضع ہے، خاکساری ہے، اخلاص ہے. اللہ اس سے خوش ہوتا ہے، چاہے جتنی بلندی پر آدمی پہنچ جائے، اللہ کی بندگی میں جو لذت ہے وہ کسی اور چیز میں نہیں پائے گا. اور فرمائے کہ یہ لوگ جو جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں، تو صاف بات ہے کہ اللہ تمہارا اور ہمارا دونوں کا رب ہے، اور اس میں جھگڑنے کی کیا ضرورت ہے. اللہ کا دین ہے، اللہ کی بندگی کرنا ہے. تم نہیں مانو گے تو تمہارے لیے تمہارے اعمال، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں. چوتھا مسئلہ، کہ وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں دین کے بارے میں، ان کو واضح جواب دے دیا جائے کہ دیکھو، وہ ربنا وربکم، وہ ہمارا اور تمہارا رب ہے،
ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم, تمہارے لیے تمہارے اعمال, ہمارے لیے ہمارے اعمال. تم اس کو رب مانتے ہو نا, لیکن بندگی کا جو طریقہ اپنایا ہے تمہارے, تمہارا طریقہ درست نہیں, اس لیے کہ اب آخری رسول کے بعد نبی کی پیروی لازمی ہے. رب وہی ہے لیکن عبادت اور بندگی کا طریقہ اگر منمانی اختیار کرو گے اپنی مرضی سے نبی کے طریقے کے اختلاف, تو وہ رب اس طریقے کو رد کر دے گا, اس عبادت کو باطل کر دے گا. اب کوئی بھی عبادت اس رب کی کرنی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہی کرنا ہے, اسی کو کہتے ہیں اتباع سنت. پانچواں مسئلہ, ایک مومن آدمی کی شخصیت مضبوط ہونی چاہیے, کفر کے آگے کبھی مرعوب نہ ہو, کسی دباؤ کو نہ قبول کرے, یا کفر کی جادو بیانی سے دھوکہ نہ کھائے. ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے لیے ہمارے اعمال, تمہارے لیے تمہارے اعمال. ہمارا دعویٰ ہے کہ ہمارا عمل آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ہے, تمہارا عمل سنت کے مخالف ہے. ہندوستان میں ایک وزیر گزرے ہیں, مسلمانوں کے بہت بڑے لیڈر, مفسر, محدث, فقیہ, علامہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ. کبھی کبھی پارلیمنٹ کی ان کی اسپیچ آپ سنیے, وہ کہتے ہیں کہ میں ایک مسلمان ہوں, مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میں مسلمان ہوں. یہ ہے ایمان, کہ کفر کے درمیان بھی سر چڑھ کر بولے. ایمان دبنے اور چھپنے کی چیز نہیں ہے. آپ کہیں بھی رہیے, ایمان اور اسلام سے بلند کوئی چیز ہے ہی نہیں. آپ احساس کمتری میں مت ہوئیے, آپ کو اللہ نے سب سے اعلیٰ چیز دی ہے اور اس کے بعد اس کی طرف آپ لوگوں کو دعوت دیں گے. آپ خود کنفیوز رہیں گے تو آپ دعوت کیا دیں گے. چھٹا مسئلہ, غیر مسلموں کی مشابہت سے منع کیا گیا ہے, جیسے رنگ اختیار کرنا, کلر اختیار کرنا, رسمیں, گروا کلر یا فلاں کلر جو عیسائیوں کا ہے یا غیر مسلموں کا ہے. عبادت سنت کے مطابق کرنا ہے, اور اعمال میں بھی, عادات میں بھی, طور طریقے میں بھی آپ غیر مسلموں کی مشابہت نہیں اختیار کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے. اور ونحن له مخلصون میں ایک پیغام ہے کہ ہم کسی قوم کی عادت, عبادت, ان کے طور طریقے کے محتاج نہیں ہیں. ہمارا رب ہمارے لیے کافی ہے, ہماری شریعت ہمارے لیے کافی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دنیا کے اس کفر, شرک اور چیلنج کے حالات اور ماحول میں ایک صحیح مومن کی طرح جینے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے, اور اسی حوصلہ اور ہمت کے ساتھ آگے بڑھ کر کے غیر مسلموں تک اس پیغام کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 138 اور 149 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں 140 نمبر کے ساتھ ہماری حاضری ہوگی. آپ کی محبت اور نوازش کا شکریہ, اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.